دین قدسیوں جس جگہ برات ہے وہی مدینہ قدسیوں کی جس جگہ برات ہے وہی مدینہ قدسیوں کی جس جگہ برات ہے وہی مدینہ قدسیوں کی جس جگہ برات ہے وہاں کی موت عاشقوں کے واسطے حیات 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 ہے اکبر صاحب نعت کا بہت خوبصورت شعر پڑھنے جا رہا ہوں محترم ڈاکٹر صادق صاحب کے حوالے سے آپ کے حوالے کر رہا ہوں کیا کہنے اب آپ کے حوالے سے اسد بھائی کے حوالے اسد بھائی کے حوالے سے محمد علی کے حوالے اور ان سب لوگوں کے حوالے سے سامعین کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ کر رہا ہوں سنیں حوالہ بہت مضبوط ہے حوالے مضبوط یار جب ہم لوگ مضبوط ہو ظاہر سی بات حوالے مضبوط ہوں گے ملاحظہ کریں لحد ہو روز حشر ہو کسی کا کوئی غم نہیں لحد ہو روز حشر ہو کسی کا کوئی غم نہیں لحد ہو روز حشر ہو کسی کا کوئی غم نہیں لحد ہو روز حشر ہو کسی کا کوئی غم نہیں اگر نبی کا عشق ہے نجات ہی نجات ہے اگر نبی کا عشق ہے نجات ہی نجات ہے اگر نبی کا عشق ہے نجات ہی نجات ہے چمک رہے ہیں آسمان پہ آفتاب ماہ تار چمک رہے ہیں آسمان پہ آفتاب ماہ تار چمک رہے ہیں آسمان پہ آفتاب ماہ تار انہیں ملی میرے نبی کے در کے انہیں ملی میرے نبی کے حسن کی زکات ہے انہیں ملی میرے نبی کے حسن کی زکات ہے سنیں اس کی یکتائی کی